ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی ربی زدنا علما اللہم فقہنا فی الدین اللہم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ینفعنا وزدنا علما۔ ابھی ہم تلاوت سنتے جائیں گے اور پیچھے پیچھے بولتے جائیں گے انشاءاللہ، غور سے سنیں۔ اب جیسے یہ راہ آئے گا نا، راہ کو پر کرنا ہے، زبر ہوگا، ٹھیک ہے، اور الف لام میم کو پانچ پانچ لام پہ مد ہے، میم پہ مد ہے، تو آپ پانچ فائیو کاؤنٹس کھینچیں گے، ٹھیک ہے نا، لام، دیکھیں انگلی پہ فائیو کاؤنٹس کریں گے، دیکھیں ادھر دیکھیں، لام میم، ٹھیک ہے، پانچ کاؤنٹ کریں گے، ٹھیک ہے، اس کے بعد لا روئی بفی، ہا جو ہے نا بفی، ہا کی آواز آنی چاہیے، اس طرح ہدل للمتقین میں ہا دو چشمی جو ہا ہے وہ جو ہے ایسے آئے گا کہ آپ ادنا الحلق سے آپ کے سینے میں وائبریشن ہوگی، ادنا الحلق سے ہوگا نا، ہاں۔ پھر اس کے بعد آپ غیب، غیب غین آپ کو پتہ ہے کہ جہاں سے آپ سوالوں کرتے ہیں، ٹھیک ہے، ہاں۔ پھر را، را جہاں جائے گا اس کو آپ جو کیا کریں گے، پر کریں گے۔ اب آپ نے ایک قاعدہ نہیں سیکھا، اخفا، یون فکون، دیکھیں یون فکون، تو نون پہ جب ساکن ہوتا ہے نا، جزم ہوتا ہے، تو ناک میں آواز چھپاتے ہیں، اخفا کرتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ کرنا ہے ہمیں، ٹھیک ہے، ہاں۔ غنہ نہیں، غنہ اما انا تجدید پہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ہاں۔ یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ اخفا، اخفا ناک میں نون کی آواز کو چھپانا، ہاں، پنکھا، جیسے پنکھا، ہاں، اس کو آپ چھپائیں گی۔ اس کے بعد اون ضلع، اس میں بھی وہی ہے، نون ساکنا کا رول، اس کو نون ساکن کا رول کہتے ہیں، ٹھیک ہے، اون ضلع، ٹھیک ہے۔ خواہ آپ کو پتہ ہے حروف حلقی ہے، ٹھیک ہے، تو ان چیزوں کا آپ کو سننے سے بھی پتہ چل جائے گا۔ چلے ہم شروع کرتے ہیں اور ان کے پیچھے پیچھے ہم تلاوت، پہلے سنیں، غور سے سنیں، پھر وہ کریں۔ چلے سورۃ البقرہ انشاءاللہ، کیونکہ وہ بھی ہونی چاہیے نا، پریکٹس بھی، رول سیکھے جا رہے ہیں اور پریکٹس نہیں ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، را کو پور کریں، آ او، الف پہلے ہوگا پھر عین ہوگا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، را کو پر کیا نا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سین میں سیٹی کی آواز آئے گی، را کو پر کریں گی، بس بولے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بس بس سے بولے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، میم پہ غنہ کریں گی، تجدید ہے نا، مشدد ہے نا، آیا سمجھ میں، الف بولے، الف لام میم بولے، الف لام میم، غنہ کرنا بھول رہی ہیں آپ لوگ، میم پہ غنہ کریں گی، اس لیے میم پہ مشدد ہے نا، میم مشدد، نون مشدد، ہر الفابیٹ پہ، ہر حروف تہجی پہ غنہ نہیں کریں گی، صرف میم مشدد اور نا نون مشدد پہ غنہ، انا مما، کل لانے جلی لانے خفی پہ پڑھا تھا نا، مما، انا انا، مما پڑھا تھا، انا مما، تو لام میم، الف چلے بولے، الف لام، آخر تک میم، میم آنے کے، ایچ لیٹر شوڈ بی ہرڈ، ہر حرف جو ہے نا سنا جائے، میم آخری والے کو لوگ مس کر دیتے، سننے میں آنا چاہیے وہ، ٹھیک ہے۔ اب چلیں آگے سنیں، ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ،
ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ, بولیں ذَلِكَ الْكِتَابُ. ہاں اتنا لے کے ہر ایک لیٹر کو نا ون کاؤنٹ, سب پہ فتح فتح ہے نا زبر زبر, تو ون کاؤنٹ آواز آ رہی ہے, ایک کاؤنٹ تو کھینچے نا. ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ, ہا ہا فی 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 فی, ٹھیک ہے. اور آپ کو پتہ ہے فی کو دو کاؤنٹ کریں گی, کیوں؟ حروف لین ہے, یا سے پہلے زیر ہے. دیکھیں اپلائی ہو رہا ہے نا پڑھنے سے, آپ کے رول اپلائی ہو رہا ہے نا. ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ. ہاں پھر سے بولیں, ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ. را رَيْبَ فِيهِ میں را کو پُر کریں, لا ریب فیہ, بولیں لا ریب فیہ, آپ بولیں لا ریب فیہ. ذلک الکتاب لا ریب فیہ, بے بے بہت اچھی ہاں کی آواز ہے. ذلک الکتاب لا ریب فیہ, بہت اچھی کوشش ہے, انشاءاللہ ہو جائے گا. ویسا بولیں آپ, ذلک الکتاب لا ریب فیہ, ہاں ہاں کی آواز بہت اچھی ہے. اچھا اب ہم اگلی آیت پہ چلتے ہیں. ہودل, اب آپ کو پتہ ہے ہا جو ہے ادنا الحلق سے آئے گا, آپ کے سینے میں وائبریشن ہوگی, لوور پارٹ آف دا تھروٹ ہے نا. ہودل, دو چشمی ہا جو ہے ہودل للمتقین. اب یا اس کو بھی قی کو بھی دو کاؤنٹ کھینچیں گے, کیونکہ یا سے پہلے زیر آ رہا ہے, تو کیا ہے یا لی, کیا کون سی یا ہے, روف مدہ پڑھا تھا نا, یا مدہ ہے, یہ یا مدہ ہے, ٹھیک ہے. چلے ہدی للمتقین سنیں, ہدی للمتقین. ایک تو یالی نے یا مدہ ہے, سوری یا مدہ ہے, دوسرا اسٹاپ ہو رہے ہیں تو کھینچیں گے. ہدی للمتقین, بولیں ہدی للمتقین, آپ بولیں ہاں. اچھا نہیں آ رہا ہے سب کا, ہو ہا بولے, ہا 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 ایک اور بار للمتقین. ہاں ٹھیک ہے, آپ بولیں للمتقین. اب جا کے گھر جا کے بہت پریکٹس کرنی ہے, یہ میں بھیج دوں گی ریکارڈنگ, آپ لوگ ریکارڈنگ بھی بھیج دوں. چلے آگے چلیں, آگے چلیں. الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاة ومن اب دیکھیں اس میں کیا کیا کرنا ہے. الذین یؤمنون, حمزہ ہے نا, تو یؤمنون کو جرک دیں گے, یو کو جرک دیں گے, جھٹکا دیں گے, ٹھیک ہے. بالغیبی, غین جو ہے جہاں سے آپ سوالو کرتے ہیں وہاں سے ہوگا, حروف حلقی ہے, ٹھیک ہے. ویقیمون الصلاۃ, یہ صاد, صاد جو ہے سین کی طرح سیٹی, یہ صاد ہے, ہاں صاد, تھوڑا سین جو ہے آپ جو ٹپ آف دا ٹنگ سے بولتے ہیں, زبان کی نوک سے بولتے ہیں, سین سیٹی کی آواز آتی ہے, سواد پیچھے سے زبان کے تھوڑا نوک سے پیچھے سے بولیں گے. ومیما, اس میں آپ کا وہ آ گیا میم مشدد کا رول آ گیا, غنہ. ومیما رزقناہم یونفقون, اب یہاں نون پہ آپ کو جزم ہے نا, یونفقون, تو یہ اخفا کریں گے. دیکھیں یونفقون, یونفقون پنکھا, جیسے بولتے ہیں پنکھا, تو نون کی آواز اخفا کریں گے, آپ کے نوسٹریز میں ناک میں چھپے گی. یوں ہاں روزق ناؤں میں را کو پر کریں گے, جزاک اللہ خیر, سمجھ آ گیا, ٹھیک ہے نا. یو مینونا میں حمزہ کو جرک دیں گے, یو مینونا, ٹھیک ہے. اور جو ہے اسولاتا سواد جو ہے وہ سین نہیں ہے, سیٹی کی آواز زبان کی نوک سے نہیں, ٹپ آف دا ٹنگ سے نہیں سین کی طرح ادا ہوگا, سواد ٹپ سے پیچھے سے ادا ہوگا, ٹھیک ہے. اور ومیما, اس میں میم مشدد ہے, میم پہ شد ہے,
तो यहाँ नून मुशद्दद मीम मुशद्दद का रूल फॉलो होगा, इसको गुन्ना करेंगी, रज़क नाहम रौ को पुर करेंगी क्योंकि ज़बर है, ज़बर फत्ता और दम्मा होगा जब ज़बर और पेश होगा तो रौ को पुर करेंगे कि किस लिए, क्या पढ़ा था लाने जली और लाने खफ़ी में, खूबसूरती के लिए, तो ये लाने जली होगी या लाने खफ़ी होगी, गलत पढ़ेंगी तो लाने खफ़ी होगी क्योंकि खूबसूरती में फ़र्क आ जाएगा। अल्लाह ने, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपनी आवाज़ को खूबसूरत बना के कुरान पढ़ो, और अल्लाह ताला हर उस आवाज़ पे, खूबसूरत आवाज़ पे अल्लाह ताला खुद कान धरते हैं, खुद सुनते हैं। और यून फिकून में नून पे जज़म है ना, नून साकिना है, नून साकिन है, जज़म का मतलब है साकिन है, तो आप इसको इख़्फ़ा करेंगे, यून फिकून चलें, बोलें अल्लज़ीना युमिनूना बिलगैबी वयुक़ीमूनस्सलाता वमिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून। अच्छा अभी आयत आपके लिए लंबी हो रही है तो लंबा सांस लें, डीप ब्रेथ, टेक अ डीप ब्रेथ, और अभी आप नए नए हैं ना तो तोड़ दें आयत को अभी, क्योंकि कारी नहीं है कोई अभी, अब तो सीखने के स्टेज में है ना, तो आपको कोई नहीं कहेगा कि गलत है, सबको मालूम है कि हम सीख रहे हैं, ठीक है, तो ऐसा वो नहीं कि हम उसको वो करें, ठीक है। चलें और आराम से इत्मीनान से गिव ड्यू टू ईच लेटर, ठीक है, हर लेटर को उसका हक दें। अल्लज़ीना युमिनूना बिलगैबी, आप इस पर रुक जाएं, बिलगैब बोल दें, अल्लज़ीना युमिनूना बिलगैब, अब यहाँ पे कलकला करेंगी, कुत बजद होते हैं ना पांच लेटर, काफ ता बा जीम दाल पे, अब आप रुक रही हैं तो बिलगैब बोले, अल्लज़ीना युमिनूना बिलगैब। अच्छा अब आप फिर से इसको आयत को पढ़ेंगी तो आप बिलगैबी को उठाएंगी क्योंकि यहाँ पे आपने छोड़ दिया था ना आयत को, बिल बने चलें, बिलगैबी व युकीमूनस्सलाता। अच्छा आप अगर इस पे भी रुक सकती, सलाह सलाह ताए मरबूता हा हो जाएगा, चलें बिल चलें बोलें, बिलगैबी व युकीमूनस्सलाह, ठीक है ठीक है। अब यहाँ से पढ़ें, वमिम्मा चले गुना करेंगे मीम पे मुशद, वमिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, फिर से वमिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, वमिम चले वमिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, अभी भी करेक्ट नहीं पढ़ रहे हैं, घर पे प्रैक्टिस करेंगे, अभी तो सीख रहे हैं ना हम, ठीक है चले आगे सुने। जैसे ये रुक गई ना, अब माँ को आपको चार काउंट कहते हैं, बीमा पे मद है ना, तो पांच काउंट, चार काउंट या पांच काउंट, चलें वल्लज़ीना से शुरू करें, वल्लज़ीना युमिनूना बीमा उन्ज़िला इलैका वमा उन्ज़िला मिन क़ब्ल, मिन इसको भी इख़्फ़ा करें, मिन क़ब्ल, ठीक है, وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، وما أنزل إلي وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، इस तरह ठीक है ना, सही है, चलें वाखिर दावा, और है आपके पास टाइम अभी और कर लें, हाँ चलें, वाखिर दावाना अन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका नशहदु अल ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबियिना मुहम्मदिन। चलें जिनको उठना है उठ दें, बस तिलावत सुन लें। وعدنا موسى أربعين ليلة ثم اتخذتم
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اچھا ہم لوگوں نے کریکٹ نہیں پڑھا, پریکٹس ہے کر رہے ہیں نا آپ لوگ, تو میں وہ ریکارڈنگ ان کی بھیج دوں گی ڈاکٹر عواطف کی, تو آپ اس کو سنتے رہیے گا, ٹھیک ہے؟